السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سمبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ سانگلہ چودھری افضال احمد کاہلو کا ممبر ہیلتھ کونسل ٹی ایچ کے اسپتال سانگلہ ہل منتخب ہونے پر الغفاری ویلفیئر سوسائٹی سانگلہ ہل کی طرف سے مبارکباد۔ الغفاری ویلفیئر سوسائٹی سانگلہ ہل کے صدر محمد رزاق غفاری، ڈاکٹر احمد رضا غفاری اور باقی تمام باڈی نے پھولوں کی مالا پہنائی اور مبارکباد دی۔ چودھری افضال احمد کاہلو کو ممبر ہیلتھ کونسل ٹی ایچ کے سانگلہ ہل منتخب ہونے پر مبارکباد دی گئی۔ اس موقع پر چودھری اعجاز احمد کاہلو استاد طارق الغفاری ویلفیئر سوسائٹی سانگلہ ہل کے صدر محمد رضا غفاری، مشاورتی کونسل کے ممبر ڈاکٹر احمد رضا غفاری، سینئر نائب صدر ننکانہ صاحب چودھری محمد سرور غفاری، محمد کاشف غفاری نے نو منتخب ممبر ہیلتھ کونسل چودھری افضال احمد کاہلو کو پھولوں کی مالا پہنائی اور مبارکباد دی۔ اس موقع پر صوبائی ایڈیشنل سیکرٹری الغفاری ویلفیئر سوسائٹی پاکستان رجسٹرڈ سیٹ امجد علی غفاری بھی موجود تھے۔ اس موقع پر مبارکباد دینے والوں میں حاجی محمد اشرف پاشا غفاری، سینئر نائب صدر محمد شفیق غفاری، نائب صدر محمد افضل گجراتی غفاری، نائب صدر عبدالستار غفاری، جنرل سیکرٹری محمد عمران رشید قادری غفاری، فائنانس سیکرٹری ڈاکٹر محمد اقبال غفاری، جوائنٹ سیکرٹری شاہد نذیر غفاری شامل تھے۔ رپورٹر ارشد علی سلطانی، جے این نیوز، سانگلہ ہل۔